बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। रात के तकरीबन 2 बजे का वक्त है। आज 23 दिसंबर है। आज के दिन इमरान खान के ऐलान के मुताबिक असम्बली तहलील होनी थी, लेकिन इस वक्त ऐसी डेवलपिंग स्टोरीज़ हैं। वज़ीर आला पंजाब को ओहदे से हटा दिया गया, डी नोटिफाई कर दिया गया और बहुत कुछ हैपनिंग्स इस वक्त हो रही हैं रात के इस टाइम। ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो देख रहे होंगे कि क्या कुछ हो रहा है। बहुत सारे इनलैंड पाकिस्तानियों को सुबह सरप्राइज़ मिलेगा, बिकॉज़ बहुत सारे लोग तो इस टाइम सो चुके होंगे। लेकिन मैंने अपने व्लॉग में कुछ चीज़ें बताई थी, तो उनकी कंटिन्यूटी है और कुछ नई रीसेंट डेवलपमेंट है, तो मैंने सोचा इसके ऊपर थोड़ी सी बात कर ली जाए। इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं रहे, उसके बाद अब टीवी चैनल्स पर चल रहा है कि परवेज़ लाई भी वज़ीर आला नहीं रहे। ये सारा कुछ जो इस वक्त हो रहा है, इसमें एक चीज़ बड़ी अहम है कि गवर्नर अगर ये कदम उठा रहा है तो क्या उसके खिलाफ कार्रवाई होनी है या नहीं होनी। दो चीज़ें हैं जो मैंने पहले के व्लॉग में बताई थी, लेकिन उसकी कंटिन्यूटी में कुछ नई डेवलपमेंट है। इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रात शाम के वक्त एक अहम इजलास किया था और उसमें उन्हें इस बात का आइडिया था कि गवर्नर की तरफ से कोई ऐसा कदम उठाया जा सकता है। रात गए, इसलिए उन्होंने कानूनी टीम से ये मुशावरत मुकम्मल कर ली थी कि गवर्नर के ख़िलाफ़ मुमकिन तौर पर क्या क्या इकदाम उठाए जा सकते हैं। तो आर्टिकल 101 ये मुझे बताया गया था, मैंने अभी सही से पढ़ा नहीं है, उसको मैं कोशिश करूँगा, मुझे मिल गया तो मैं आपको दिखा भी दूँगा। आर्टिकल 101 के तहत सदर को ये कहा जाएगा कि वो कार्रवाई करें गवर्नर के ख़िलाफ़ और उन्हें ओहदे से बरतरफ़ किया जाए। इस वक्त जो 3 अलग अलग ख़तूत, मरासले या लेटर्स जो हैं इस टाइम पे जारी हुआ है। पहला, गवर्नर की तरफ से वज़ीर आला पंजाब को हटाने के लिए। दूसरा, स्पीकर की तरफ से एक ख़त लिखा गया है सदर पाकिस्तान को कि गवर्नर को बरतरफ़ किया जाए या इसको हटाया जाए, इसका कॉन्डक्ट ठीक नहीं है। और तीसरा ख़त चीफ सेक्रेटरी पंजाब की तरफ से अभी विद नो टाइम जारी हो गया है, जिसमें यह कहा गया है कि गवर्नर के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए वज़ीर आला पंजाब परवेज़ लाई का ऑफिस जो है वो सीज़ कर दिया गया, यानी वो मज़ीद काम जारी नहीं रख सकेंगे। उन्हें ओहदे से हटा दिया गया है, लेकिन जब तक नया कोई वज़ीर आला नहीं आ जाता तब तक उनके पास इख्तियारात रहेंगे, वो अपना काम जारी रख सकेंगे। आर्टिकल 101 के तहत क्या हो सकता है, मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत होने वाले एक इजलास में एक बहुत लंबा चौड़ा एक कानूनी ड्राफ्ट तैयार किया गया था, जिसमें सारे कानूनी माहिरीन की इनपुट ली गई थी कि गवर्नर के ख़िलाफ़ क्या स्टेप उठाया जा सकता है। तो मेरी कुछ उन इजलास में मौजूद 2 कानूनी माहिरीन से बात हुई थी, तो उन्होंने बताया था कि आर्टिकल 101 पूरा आर्टिकल है ही गवर्नर की तैनाती, उसके रिमूवल, उसके इख्तियारात और सदर के साथ उसके ताल्लुक़ के हवाले से। तो सदर उस आर्टिकल के तहत क्या कार्रवाई कर सकते हैं, इस हवाले से हमने अपनी अपनी तजावीज़ उस इजलास में पेश कर दी थी और उसी इजलास में फिर एक ड्राफ्ट तैयार किया गया था। ये कल रात ड्राफ्ट तैयार हो गया था, लेकिन आखिरी लम्हात में कुछ राब्ते, कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी जिसकी वजह से वो ड्राफ्ट सदर मुमलिकत को नहीं भेजा गया था। अब जैसे ही गवर्नर की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ डी नोटिफाई करने का वज़ीर आला पंजाब को, उसके फ़ौरन बाद विद इन नो टाइम स्पीकर की तरफ से वो लिखा लिखाया ड्राफ्ट सदर पाकिस्तान को अरसाल कर दिया गया है। अब देखते हैं कि सदर इसके ऊपर क्या कार्रवाई कर सकते हैं। इसमें जो लिखी गई हैं 2-3 चीज़ें मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ। इस ख़त में कहा गया है कि जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए गवर्नर पंजाब को उनके ओहदे से हटाया जाए। प्लस ये भी लिखा गया कि गवर्नर ने गैर कानूनी और गैर आइनी कदम उठाया है और उनकी जो राय है जिसे स्पीकर ने रूलिंग के ज़रिए मुस्तरद किया वो तासुब पर मबनी है। इसलिए सदर पाकिस्तान को एक रेफरेंस भेजा गया है या लेटर भेजा गया है, जो भी आप कह लीजिए, कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है स्पीकर की तरफ से, और ये पहले से तयशुदा था कि अगर ये कदम उठाया गया तो उस सूरत में ये काम किया जाएगा। बहरहाल इतलात यही है कि गवर्नर भी शदीद दबाव में, शदीद प्रेशर में थे और इस प्रेशर की वजह से ही उन्होंने ये कदम उठाया है। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि कल को नून लीग का कोई वज़ीर आला मुंतखब हो रहा है। अव्वल तो ये अदालत में जाते ही ये सारा मामला नल एंड वाइड होना ही होना है। उसकी रीज़न बड़ी सिंपल रीज़न है, वज़ीर आला ने किसी भी मौके पर यह नहीं कहा कि वो एतमाद का वोट नहीं लेंगे। उसने किसी मौके पर यह नहीं कहा कि मेरी तरफ से कोई कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है, उसने कोई ख़त लिख के कहा हो कि मैं आपके कहे मुताबिक एतमाद का वोट नहीं ले रहा। ये तो स्पीकर ने रूलिंग दी है। तो स्पीकर जो है वो आइन के मुताबिक
ایوان کے اندر ہونے والی ہر کاروائی کے اوپر رولنگ دے سکتا ہے, ہر کاروائی A to Z, کوئی بھی کاروائی, کوئی بھی بزنس جو ایوان میں ہو اس کے اوپر وہ رولنگ دے سکتا ہے. تو یہ رولنگ تو دی ہے اسپیکر نے. اس میں پرویز الہی کا بطور وزیر اعلیٰ تو ہے ہی کچھ نہیں, کوئی کردار نہیں. وہ صبح عدالت میں جائیں گے اور جا کے یہی پلی لیں گے کہ ہمارے تک تو نوبت ہی نہیں پہنچی, اسپیکر نے میرے تک آنے سے پہلے ہی معاملہ نپٹا دیا, تو میں کس طرح سے ڈی نوٹیفائی ہوا. تو اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو انہوں نے وزیر اعلیٰ کہیں یا سابق وزیر اعلیٰ یا جو بھی ہے, پرویز الہی کہہ لیں, جو بھی آپ کہہ لیجئے, انہوں نے بیرسٹر علی ظفر اور کچھ قانونی ماہرین کو بلایا ہے. اس وقت پٹیشن کی تیاری کا کام جاری ہے اور یہ پٹیشن صبح کورٹ میں فائل ہو جائے گی. لیٹس سی اس کا کب تک نتیجہ آتا ہے. لیکن دوسری طرف آپ کو کسی بھی وقت یہ خبر سننے کو مل سکتی ہے کہ صدر پاکستان آئین کے آرٹیکل 101 کے تحت کوئی کارروائی کر سکتے ہیں, کیونکہ اس بارے میں حتمی ڈیسیجن تو پریزیڈنٹ نے کرنا ہے. اب ہم صرف یہ ہے کہ کیا وہ پرائم منسٹر کی ایڈوائس پر کرنے کے پابند ہیں یا ان کے پاس اپنے طور پر یہ اختیارات ہیں. میں وہ آئین کا آرٹیکل ایز اٹ از پلیس کر دوں گا, آپ ویڈیو پاز کر کے اس کو ذرا 1 منٹ کے لیے پڑھ بھی لیجئے گا تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے. تو اس طرح کی اس وقت سچویشن ہے. اور جو سب سے انٹرسٹنگ اس وقت ہے, کل رات چیف سیکرٹری پنجاب نوٹیفائی ہوا ہے, پنجاب کا نیا چیف سیکرٹری پنجاب کل, اور گورنمنٹ آف پاکستان یعنی فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے وہ نوٹیفائی کیا گیا, اور ود ان نو ٹائم گورنر کی طرف سے سمری آئی اور انہوں نے جناب ٹھک سے نوٹیفیکیشن جاری کیا اور ہٹا دیا کہ جناب پرویز الہی صاحب عہدے پر نہیں ہیں, لیکن وہ تاحال جب تک کوئی نیا نہیں آ جاتا تب تک کام جاری رکھیں گے. تو یہ پھرتیاں, یہ چالاکیاں, یہ رات کے اس پہر کیوں جاری کیا گیا, تاکہ یہ بیک لیش نہ آئے یا پبلک کو پتہ نہ چلے یا جو ریاکشن اس طرح سے آ سکتا ہے وہ نہ آئے. تو ریاکشن تو آنا ہی ہے. شام کو عوام کا دباؤ تھا, پریشر تھا, گورنر ہاؤس کے باہر لوگ کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے ہولڈ کر لیا. رانا صاحب جا کے انہیں سب کچھ بتائے تھے کہ یہ کرنا ہے, اور میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا کہ ابھی تک تو نہیں ہوا, لیکن عین ممکن ہے کہ یہ کاروائی رات کے ٹائم کسی ٹائم ہو جائے. تو رات کے 2 بجے عوام آدھی سوئی ہوئی ہے اور انہوں نے جناب نوٹیفیکیشن جاری کرنے شروع کر دیے. تو اس طرح اس وقت انوائرمنٹ ہے, اور سچی بات یہ ہے کہ مذاق بنا ہوا ہے اس ٹائم پاکستان کا. ٹو بی ویری آنیسٹ, یہ بڑے بڑے عہدے, یہ بڑے بڑے سیاستدان ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے, ایک دوسرے کو مطلب اپنی انا کی بھینٹ چڑھانے کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں لمحہ فکریہ ہے. آج مجھے پتہ چلا, میں نے پھر ری چیک بھی کیا اور کنفرم ہوا کہ پاکستان کے ریزرو $6 بلین کے آس پاس رہ گئے, $6.1 بلین, اور ہم بالکل برنک پہ ہیں اس کے ڈیفالٹ والی سچویشن کے. اور اتنی مطلب کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی وقت ہے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ابھی وقت گزر گیا. اب جو پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہے, کہاں $16-17 ارب اور کہاں اب ہم $6 ارب پہ آگے, 3 سعودیہ کے ہیں, 1.5-2 UAE کے ہیں, اور باقی کسی اور ملک کے ہیں, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو اس معاشی صورتحال میں بھی اگر کوئی یہ نہیں سمجھ رہا کہ اس کیوس کی بجائے الیکشن ہی واحد راستہ, واحد حل ہے, یہ کیوس تو عمران خان کو سوٹ کرتا ہے. آپ تو عمران خان کو اور پاپولر کر رہے ہیں, کوئی فائدہ نہیں ہونا آپ کی اس ساری جدوجہد کا. آپ دیکھ لیجئے گا, یہ بہت بڑی لیگل بیٹل ہے, اور اس میں اسپیکر کی رولنگ ون کر سکتی ہے, اور عمران خان اور کاف لیگ کا اتحاد ون کر سکتا ہے. لیکن کچھ لوگ جو دائیں بائیں سے میں سن رہا ہوں, جو خبریں آ رہی ہیں, لوگ کویشچن ریز کر رہے ہیں کہ کیا یہ سارا کچھ پرویز الہی کی نالج سے تو نہیں ہو رہا, کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی بیان دیا کہ ہمارے پاس یہ اطلاع تھی کہ وہ ریزائن کر دیں گے. وہ صبح کچھ بتاتے ہیں, شام کو کچھ پتہ چل جاتا ہے ان کا, اور ان کا بیٹا کسی اور سائڈ پہ اور وہ کسی اور سائڈ پہ ہیں. تو لوگوں کو بہت سارے مطلب شکوک و شبہات تو ہیں اس موقع پر, لیکن سٹل جو صورتحال اس وقت ٹیلی ویژن اسکرینس پہ میرے بالکل سامنے ہے اور نظر آ رہی ہے کہ کس طرح تیزی سے بدل رہی ہے. تو میں نے سوچا آپ کو تھوڑا سا اپڈیٹ کر دوں. راحت کی اس پہ ویسے تو میں نے اپنا پہلا ولاگ کر دیا تھا, لیکن چونکہ اس میں بہت ساری چیزیں اب نئی ڈیولپمنٹ سے آؤٹ ڈیٹ ہو گئیں, تو بہت ضروری تھا کہ یہ جلدی سے کوئکلی ایک چھوٹی سی اپڈیٹ آپ کو کر دی جائے. اسی نوٹیفیکیشن کے جاری ہونے سے اب عملاً, ویسے اس وقت مجھے نہیں پتا کہ اس کی لیگل قانونی پوزیشن کیا ہے, لیکن چونکہ یہ نوٹیفیکیشن ایک جاری ہو چکا, تو جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا, پنجاب کابینہ بھی ختم ہو چکی, یعنی تمام وزراء وہ بھی فارغ ہو گئے. اور آج جو اجلاس ہونا تھا صوبائی اسمبلی کا, آئی ڈونٹ نو اس کی کیا قانونی پوزیشن ہوگی. پرویز الہی صبح عدالت میں جائیں گے تو پتہ چلے گا, اور عمران خان صاحب کے ریاکشن کا انتظار کریں گے. لیکن عمران خان کو اس بارے میں پہلے سے پتہ تھا, اسی لیے انہوں نے وہ لیٹر ڈرافٹ کر کے رکھ لیا تھا. پریزیڈنٹ سے ان کی ملاقات ہو چکی ہے. لیٹ سی اب پریزیڈنٹ اپنے کن اختیارات کا استعمال کرتے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیے, اور رات گئے اتنی دیر سے آپ کو ڈسٹرب کرنے پر میں معذرت خواہ ہوں. خدا حافظ.